شوال بمقام چکواریاں مجلس ادا کا اہتمام برپا کیا جا رہا ہے. ملک پاکستان کی نامور شخصیات خطاب فرمائیں گی. انشاءاللہ مجلس ادا ٹھیک ایک بجے شروع ہو جائے گی. سات شوال بمقام چکواریاں انشاءاللہ ایک بجے مجلس مقابلہ ہوگا. 4 ستمبر روز اتوار امام پاک کا دوست صحیح جان مانک پور نظرکار ملک پاکستان کی نامور شخصیات کی دعوت فرمائیں گے. سردار خان وسیم آباد خان بلوچ افضالیاں سید اقبال سنگھ شاہ صاحب جناب علامہ غلام جعفر جدوئی کے علاوہ ملک پاکستان کی نامور شخصیات کی دعوت فرمائیں گے. اسی ادا خانہ میں 6 جون کو ملک پاکستان کا عظیم پروگرام زیر اہتمام عزیز آباد والے مرید حسین پتھراڑ قدیمی سالانہ مجلس ادا برپا ہو رہی ہے. صبح سے رات دیر تک ملک پاکستان کی تمام نامیات شخصیات کی دعوت فرمائیں گی. 29 فجر 7 مئی بروز افطار دربار بابا سید حسن پیر شہید برسی بمقام کٹیڑہ تلگ ملک پاکستان کی نامور شخصیات کی دعوت فرمائیں گی. 29 رجب 7 مئی بروز افطار شرکت کی اصطلاح کی جاتی ہے. 3 شوال اسی ادا خانہ میں سالانہ بس یہ حاجی دوار میں غلام حسن ہے. تمام احباب سے شرکت کی بردو رشتہ ہے. ملک پاکستان کی نامور شخصیت جناب مولانا ملک محمد سکلین عباس بلو سردار خان وسیم عباس خان بلوچ ٹھیک 3 بجے رونا افروز منور ہوں گے. سید عامر عباس ربانی علامہ غلام جعفر چچوئی جناب علامہ محمد عباس رضوی سید سجاد سنگھ شاہ صاحب چک شماری سید خطاب فرمائیں گے. ایک ضروری اعلان کے بعد مجھے کہا جا رہا ہے میں اپنی ڈیوٹی میں واجب سمجھ رہا ہوں. زوار غلام عباس بلنگ جو کہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں انہوں نے اپنی موجودگی میں ایک ادا خانہ شروع کیا تھا امام رضا علیہ السلام کی درگاہ کے حوالے سے. تو ان کے بعد ان کے بیٹے تنویر عباس اور رجب علی متولی ہیں. براہ کرم اس بارگاہ اور مسجد کی تعمیر کے لیے جتنے مومنین ہیں اور جتنی آپ کی اس میں توفیق ہے براہ کرم اس میں ادا لیے گا. پاواز ابراہیم تائر سراواز ان کے بعد فخر الزاکرین بحرم مسائل نفیس الزاکرین جناب زاکر لیاقت عباس سمندوانا اور ان کے بعد ان کے پاکستان کی نامور شخصیت حاجی ناصر عباس ملتک اور ان کے بعد جناب مولانا علی ناصر الحسینی آپ کوشش کر کے سارے سرکار نے سلوات کرو روح مرنے
شام علی بی بی دی عزت بڑی
ایرانیت دے اختیار دی جھلک چونکہ ہستیاں دے ممت تے فضائل نہ ہونے دے برابر یہ ایام بھی ایک لحاظ نال میری سائن دن 15 دن تو میری مرضی کیا کہ مجلس سے جس بی بی دے اختیار دے ٹکڑا والے حوالے کر دیا ایسے موضوعات ہیں مسائل کے حوالے نال کہ نہ بڑا تذکرہ ممبر خاص صاحب ممبر لیکن فضائل کے حوالے نال نہ ذکر نہ ہونے کے برابر پھر میں جستجو کر رہا ہوں جن ہستیاں دے ممبر تے فضائل بیان نہیں ہوں انہاں دے ممبر تے عزت بیان کر اس دی وجہ یا اپنی نام پر ہی وسط نہیں آپ کے جڑے تھوڑی جھولی اس بچے کل میں یہ نہ سمجھے کہ اللہ ان ہستیاں صرف مسائل واسطے نازل ہوئی ماشاءاللہ گل چنگی نہیں لگی میرے کام چپ کر گئے جواب سننا کہ پھر تسی انج کرو تسی کسی اور پنڈ جا کے نبوت ادا
رائحه جميله، هيك معيار للمذهب. انت عندنا ابو فدى بهيك معيار، انت امام مدى بهيك معيار. في سيدي كتالي الموتيا من الموت لازم انت امام. هناك مسيب عباس انت حروف في ذلك معك سي چار. هناك كيدي كيدي معك سي الف پھر ميم پھر الف پھر ميم. هناك الف نال كي بڑا معك الله، ميم نال معك محمد. هناك اگلے الف نال معك پھر الله، هناك آخری ميم نال معك پھر محمد. بندے نال دی کتالی پھر سارے جڑا قدر روانی نال پڑھ معك الله محمد الله محمد. هناك ميم تو شروع کر معك محمد الله محمد الله. هناك الف تو شروع کر معك الله محمد الله محمد. سید فرمائے جا مسیح مباد اور دنیا چلان کر دے اللہ اور محمد دی طاقت رکھنا لے نو امام آباد دے زبان حلال ہوئی ست امام دے مجمع بڑھ کے نہ بولو گواہ بڑھ کے بولو امام آباد دے اللہ اگر ایک زینت موضوع سید آلی آلی کا پیچھے نہیں پڑھنا شام میں موضوع اگر ایک زینت ولی ابن ابی طالب دے اٹھارہ بیٹے اٹھارہ جو دو زمانے دے امام اور برابر دے امام حسن اور حسین بادشاہ دی امامت دا وزن برابر ہے دو برابر دے امام تے جڑے پچھلے سنت او بھی پہ ہے او بھی نایاب دور کدے عباس ہے نمبر دار کدے محمد حنفیہ کدے یون بن علی کدے جعفر بن علی کدے عمران بن علی کدے محمد بن علی کدے علی بن علی شیعہ سنی بھائیو یاد رکھا ہے مجلس دا موضوع عزت عالیہ شیعہ سنی بھائیو یاد رکھا ہے قرآن نے بل بنونا زینت الحیات دنیا اور بیٹے دنیاوی زندگی دی زینت گل یاد کر کے جب ہے اٹھارہ پتراں دی موجودگی وچ جڑی علی دی زینت بن جاوے او زینب بن علیا ہائے ہائے تے کم بولے مجمع نہیں پتہ نہیں کیا بات کیا بات اکھاں دی مراد تے بھائی کنٹرول رکھے میں بھی تے بتایا کیونکہ مسائل اتنے بیان ہوئے بی بی دا نہ آیا تے خبر نہ ہو گئی مسائل بی بی دا بیان ہوئے نہیں ممبر نے اج میں پڑھنا چاہتا بی بی دے فضائل اور جی تو اڈی جلدا دی اختیار دی جلد بچ میں دے حوالے کرنا اس بی بی دے کردار تے آؤ تھوڑی دی روشنی مانگ گئی اپنی اپنی عقلاں دی بساط دکھا اللہ کسی بھی مزدور نو نہ نبی بنایا اور نہ امام مگر کیوں کیا بی بی سہلم یا توحید کو مصلحت بی بی اس قابل ہے کہ اللہ نبی یا امام بنا دے چلا مگر اللہ نے کسی بی بی کو نبی اور امام کیوں نہ بنا تو زمانہ یاد رکھیے اگر اللہ کسی بی بی کو نبی بنا دے رہا تو اس بی بی کو امت وچ کھلونا پڑے مجلس پوری دنیا جا رہی بندے سارے ممبر تے میں آتے پتہ چل گیا اگر اللہ کسی بی بی نو امام بنا دے رہا تو اس بی بی نو پرے پنچایت جمعہ دے نال پڑھنا پڑے گا اور آسان کرتے ہوئے میدان جنگ وچ سرے فرس کھلونا پڑے دشمن دے نال گل کرنی پڑے لہذا وہ دے نبوت اور منصب امامت کے بردداری دے خلاف کوشش کرو بولو سیدھی ان اللہ تے ہر کوئی واہ وقت ہے پتہ بھی لال کی چھڑے نہیں ہے سمجھو سنو پھر بولو میرے اللہ نے اس وجہ تو کسی بی بی نو نبی اور امام نہیں بنایا پردہ بچا دیا پدرانا جو پردہ ہو شہے کے لیے اللہ اپنے واسطے پسند کی دیئے یا نرجس نے چند واسطے پسند کی دیئے اللہ کسی مزدور نو نبی اور امام پردے دی وجہ تو نہیں بنا لیکن مسیح مباس آئی دی مدلے سے ایسی ہیں جو عزت آری بی بیاں اختیار کے جملہ پڑھنا چاہتے ہیں جنیا مظاہر نفس مظاہر جنیا مظاہر نہ نبیت نہ امام پر اللہ نے ایسی طاقت عطا کی تھی اور نبوت نال پہاڑ تا صدارت کرے دیا امامت نال کھلو ویڈ تا حکومت کرے دیا نبی مجلس سے جوان سے آئے تھے مجلس نبی کے لیے
کہ دو بیویاں علی دے بیٹے تھے بیات وقت ایک وقت علی دے بیٹے تھے جملہ تقریر کرا علی انہاں دے سے نہیں اسمت دے تھے یہ دو بیویاں تعارف کرا دے ایک علی کی زوجہ ایک علی کی بیٹی اور تعارف کروا دیے جڑی زوجہ سیدہ زہرا جڑی بیٹی اور سیدہ عالیہ تائی نے پانچ نمازی ماتمی ولایت والے حق ادا کرو میں دعا دے کے جا دیا جڑی ماں ہی ام ابیہا جڑی ماں نو فقط ماں نہیں وہ اپنے باپ دی بھی ماں ہے اپنے بابا کی زینت ہے حلالی خوردار یاد رکھے ہی ماں ہے باپ دا حصہ ہے ہی اور شام علی بی بی کہاز ہی سر ابھی ہاں اے اپنے بابا دا راز ہے سر عربی چاہتے راز لو بھائی کہیں دا راز علی دا راز کون علی جن کا رسول اللہ فرمایا یا علی انت سر اللہ فی العالمین یا علی تو تمام جہان چلا دا راز ہے جوانوں کا جہان کر کے بھر جنے ہے جن اللہ دا راز ہوئے اور علی آدھر جنی علی دا راز ہوئے اور زینہ بنا دیا اللہ اتنے علی کے فضائل منبر پہ ہو عطا کرے گا علی تو عالیہ کا بھی باپ ہے نا دی بیٹی دے فضائل سن برداشت کرتا ہے تو بولی میرے دا بلا میرا کام ہے میری سہن میں تمہاری فضائل نانی بارگاہ کو اچھا دیتے ایک نانی تائی جانے تو تھوڑا اجر جا ماں او ہے جہی محمد نہ پہ جاوے دانیا ملاک نہ پہنے ہم فاطمہ جنہ کی قبول ہوتی ہے
ہوتے ہیں ہم سمجھ آ گئے بولو میرے نام تے جس بی بی دے فضائل میں کیا پڑھتا ہوں اس بی بی دی علی علیہ السلام نے تعظیم یار کسی کچہری ہے کسی کوٹ ہے کسی بڑے بچے تے اے میں نہیں اٹھی کہ کسی بندے دا سلام چلا وے تے جے دیامت تے علی کھڑا ہو گیا امام سجاد کا غور رسول نے بات اور
امام اکرم میری اما تیرے نال گل کرنا چاہنے پوری طرح جزید آ کے بول شیوان جان نال حکمران بیٹھے اے ملون راست بیٹھے بی بی تیری جرات علی جان نال کرونا سلام بی بی بلند آواز کر کے بابا دلے دے پیار دے یزید میں گل بات کرے سا اے لو شیطان جو ہوا آ رہی ہوا بند کر پھر گل کرے سا شبی بنا کے نعرہ حیدری
لیکن آپ نے ادھر نہیں لیکن اگر سچ سچ ہجری واپس جاؤ اور تم اس سے اقتدار دیکھو بھائی 2016 جڑے ورلڈ بینک کے ملک ہیں وہ سچ ہجری جو شہر ہے الحمد دبئی شارجہ ترکی کچھ روم دے علاقے پھر کچھ افریقہ دے علاقے یہ ادھے ایشیا تھا اس کی حکومت کا اثر ہے سارے ایشیا جو تقریباً ساری ہی نہ علاقے کربلا وچ بندے حسین ابن علی کا لڑن گئے یہ بھی تاریخ ان قریب کوئی فوج تجھ سے جڑ کے گئی ہے یہ بھی ان قریب تمہارے حوالے میں کر دے سکتا میرے ذمہ نہیں ہے تفصیل کا میرے ذمہ سب میں مسائل پڑا تو گھر جاؤں لیکن اگر مولا تعالی لے رہے ہیں تو میں قوم کے حوالے کچھ کرتا ہوں مہربانی سے ساری زندگی ہو چیون کے ملکوں کا حکمران ہے فاسق فاجر بدتمیز ذلیل جھوٹا بے غیرت جی جزیر علی الام چیون کے ملکوں کا حاکم ہے جو کرے ہاں چیون کے ملکوں کوئی نہ ہو علامہ ابن جوزی نے کتاب لکھی ہے یزید کی شخصیت علی الام اس نے انہوں نے کہہ بھی جھوٹی شام شوقت پڑے سے مشاہ یعنی کہ اگر یہ شکار اور سلیلے آ تے ہزاراں گھوڑے نہ لے کے ٹوٹا پن گھوڑے آ رہے ورنہ نردار بندے بیٹھے تو نام کی شان شوقت نہیں سمجھائی گئی ہزاراں گھوڑے یعنی کم از کم تاریخ کے ملتا ہے 5000 بندہ اس نے ہم لگا سچے پاسے ہوں گا 5000 کھبے پاسے پھر جس کی سواری ہزارہ بندے کی خوشامد تو بھی شام تو آئے سمجھا کے جا رہا ہوں ہزارہ بندے کی خوشامد تو گھوڑے لے کے لگ کے بھجلی ان جنگل شکار لگ کے اتنا
حسین باپ بندہ ہی نہ دار تے آ جاوے اے باپ اور یاد رکھا ہے تیرے پتراں نو کڈیا کہ نے اس وجہ تو بھائی نام وچ علی اور حسین یا محمد آوے آ میں قران تے لکھ دینا میں تاریخ وچ پڑھے اللہ قدوس ہے پاس انہاں بندیاں دا حساب ہی نہیں کرنا اللہ جنت تے بھیج دے جنہاں دے نام وچ لفظ علی یا محمد آوے بی بی شام کیوں آئے دربار بے نام
ਕਾਦੀ ਕਰਬਲਾ ਜੰਗ ਗਈ ਤੇ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਹਾਰ ਗਏ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਹਾਰ ਜਿੱਤ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਤੇਰੀ ਹੈ ਤਖ ਤੇਰਾ ਹੈ ਤਾਜ ਤੇਰਾ ਇਹ ਹਵਾਲੀ ਤੇਰੇ ਦਰਬਾਰੀ ਤੇਰੇ ਇਹ ਵਜ਼ੀਰ ਤੇਰੇ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇਰੇ ਤਲਵਾਰਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਘੋੜੇ ਤੇਰੇ ਉਸ ਤੇਰੇ ਮਸਜਦਾ ਤੇਰੀਆਂ ਮੌਲਵੀ ਤੇਰੇ ਤੇ ਤਨਖਾਹਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਬੀਬੀ ਆਖੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਕਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੁਣੇ ਮਿਲ ਸੀ ਅਜ਼ਾਨ ਅਜ਼ਾਨ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨੇ ਦਿਨ ਆਇਆ ਤੋ ਤੂੰ ਜਿੱਤ ਗਈ ਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਮ ਨੇ ਦਿਨ ਆਇਆ ਰੋਜ਼ਦੁਰ ਮੁਜ਼ਲਮੀ ਨੇ ਜੁਮਲਾ ਲਿਖਿਆ
پنجا گھنٹے ہر بندہ ذرا اپنی طبیعت تے غور کرے میں اٹھن تو پہلے میرے محترم کوئی انجام تو ہن وینج بیٹھے اگر انجام تو ہن وینج بیٹھے معلوم ہے میری طبیعت تھک دی ہے ہر لمحے میں نے غازی دے علم دی قسم نے ازادارو بی بی پہلا قدم بازار دے رکھیا دعا رکھ دیا تے 15 اذانہ زینب رب دے بڑا امیر بندہ جندی ہارے نہیں نکلی ازادارو وطن نال منہ کر کے آ دیا نانا دین بچی رہی ہے کوئی نہ بھلے بازار چ بہے گلوری
دعوت اس ملک میں رہا ذاکر اعلی